یا نبی آپ کے جلووں میں وہ رانائی ہے، یا نبی آپ کے جلووں میں وہ رانائی ہے، دیکھنے پر بھی میری آنکھ تمنائی ہے، حق تعالیٰ بھی کریم اور محمد بھی کریم، دو کریموں میں گناہگار کی بنائی ہے، فرمائش پر چیز پڑھ رہا ہوں حمید بھائی کی فرمائش، تو شہر Thank you.
झोली हम सबकी भरत झोली आका जी भरत झोली हम सबकी भरत झोली हम झोली I'm not.
परवाने भी सुनते थे जिसको अर्श वाले